बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। 31 अगस्त 2021 अफगानिस्तान से अमरीकी अफवाज के इनखला के बाद जो बाइडन ने अपनी हार को छुपाने के लिए जिस तरह से पाबंदियाँ आयद की अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत पर, तालिबान की हुकूमत पर, और जिस तरह से अफगानिस्तान की इमदाद को रोका गया, उसने अफगानिस्तान को, अफगानिस्तान के अवाम को क्राइसिस से दो चार कर दिया। इंटरनेशनल इदारों की जिस तरह की रिपोर्ट्स सामने आ रही थी, उनमें ये कहा जा रहा था कि अगर यही हालात रहे तो अफगानिस्तान आइंदा चंद माह भी सर्वाइव नहीं कर सकेगा। पाकिस्तान ने हालात को देखते हुए फ्रंट लाइन पर आकर आलमी बरादरी को बावर करवाया कि इस तरह से अफगानिस्तान के साथ, अफगानिस्तान के अवाम के साथ पूरी दुनिया दुश्मनी नहीं कर सकती। पूरी बरादरी को, आलमी बरादरी को आगे बढ़कर अफगानिस्तान के अवाम की मदद करनी चाहिए। और अब उसके रिजल्ट्स आप देख रहे हैं पाकिस्तान की कोशिशों के। जिस तरह से OIC का एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सेशन हुआ इस्लामाबाद में, जिस तरह से पूरी दुनिया को पाकिस्तान ने इकट्ठा किया, और अब जो डिफरेंट ममालिक हैं वो अफगानिस्तान की मदद के लिए, अफगान अवाम की इमदाद के लिए आगे बढ़ रहे हैं। और भारत ये मौका कैसे गंवा सकता था? भारत ने अपना खोया हुआ मकाम, अफगानिस्तान में जो मकाम खो चुका था, उसे वापस हासिल करने के लिए अक्टूबर में ऐलान किया था कि वो अफगानिस्तान को इमदाद फराहम करना चाहता है। गंदम, ब्लैंकेट्स, अद्वियात वगैरह भारत की जानिब से अनाउंस किया गया अक्टूबर में कि वो अफगानिस्तान को इमदाद फराहम करेगा। फिर डिफरेंट चैनल्स के थ्रू और डायरेक्टली भारत ने पाकिस्तान से राबता किया और रिक्वेस्ट की कि वो बरास्ता पाकिस्तान अफगानिस्तान को एक गंदम, ब्लैंकेट्स, अद्वियात वगैरह फ्राहम करना चाहता है। पाकिस्तान टू वे ट्रेड पर पाबंदी आयद करता है। अफगानिस्तान और भारत के दरमियान डायरेक्ट जो है पाकिस्तान के रास्ते से ट्रेड नहीं है। जाहिर है पाकिस्तान और भारत के जो ताल्लुकात हैं उसकी वजह से जो कुछ है वो आपके सामने है। लेकिन जब बात आई अफगानिस्तान की, अफगानिस्तान में अमन की, तो फिर पाकिस्तान ने भी पॉजिटिव आंसर दिया। भारत को ये कहा कि ठीक है, पाकिस्तान के रास्ते से आप अफगानिस्तान को इमदाद भेज सकते हैं। अब इन दोनों ममालिक के दरमियान तरीक़ाकार तय करने के लिए तकरीबन 4 माह गुफ्तगू होती रही। भारत डिफरेंट जो है प्रपोजल्स, डिफरेंट डिमांड्स पाकिस्तान के सामने रखता रहा, और पाकिस्तान जो है उसने नरम लहजा इख्तियार किया और पॉजिटिवली आंसर्स दिए तमाम मुतालबात के, और तरीक़ाकार को फाइनलाइज करके अब तकरीबन इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अब तकरीबन 2 हफ्ते हो चुके हैं कि पाकिस्तान भारत को वो तरीक़ाकार, फाइनल जो तरीक़ाकार है वो भारत के हवाले कर चुका है। लेकिन भारत की जानिब से अभी तक पाकिस्तान के उस तरीक़ाकार का ना जवाब दिया गया, ना ही अफगानिस्तान को गंदम फराहम की गई। अब एक कैबिनेट मीटिंग के दौरान वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ये कहा था कि जिस तरह की भी डिमांड्स भारत कर रहा है तो हमें थोड़ा सा पॉजिटिवली चलना है, क्योंकि एज सुन एज पॉसिबल हम अफगानिस्तान को ये इमदाद फराहम करना चाहते हैं। तो भारत ने जवाब क्यों नहीं दिया? तरीक़ाकार में क्या रुकावटें सामने आई, क्या बातचीत हुई इन 3 से 4 माह के दौरान? और अब भी जब पाकिस्तान ने भारत की तमाम बातें तकरीबन तस्लीम करके तरीक़ाकार भारत के हवाले कर दिया, तो अब भारत जवाब क्यों नहीं दे रहा? उसकी वजह यह है कि अब ईरान से भारत को एक और ऑप्शन मिल गया। वो ऑप्शन भी आपको बताऊंगा आज की वीडियो में। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अक्टूबर में भारत ने एक तो अफगानिस्तान के जो अबूरी हुकूमत है उनके ऑफिशियल्स से मुलाकात की, फिर पाकिस्तान से डायरेक्टली राबता किया और ये कहा कि भारत 50,000 मेट्रिक टन गंदम अफगानिस्तान को प्रोवाइड करना चाहता है। इसके अलावा जो भारत की वैक्सीन है वबा से निपटने के लिए, उसकी भी बात की गई। ब्लैंकेट्स वगैरह जो भी ह्यूमैनिटेरियन एड है वो प्रोवाइड करना चाहता है भारत बरास्ता पाकिस्तान। पाकिस्तान से तालिबान ने भी राबता किया, पाकिस्तान से डिफरेंट ऑफिशियल्स ने राबता किया, खुद भारत के ऑफिशियल्स ने राबता किया, और पाकिस्तान ने पॉजिटिवली आंसर देते हुए ये कहा कि ठीक है बरास्ता पाकिस्तान, आप एज सून एज पॉसिबल अफगानिस्तान को इमदाद फराहम कर दें। अब तरीक़ाकार जो आया भारत की जानिब से, उस पर पाकिस्तान ने ये कहा भारत को कि आप अपने ट्रकों पर इमदाद भेजने के बजाय, और अगर आपको पाकिस्तान के ट्रकों पर इमदाद फराहम करने पर भी एतराज़ है, तो एक काम करते हैं कि हम वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की मदद लेते हैं। उनके ताउन से आप जो भी देना चाहते हैं इमदाद, गंदम वगैरह, वो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम यूनाइटेड नेशंस के थ्रू हम अफगानिस्तान मुंतकिल कर देते हैं। और उसके लिए भारत खुद यूनाइटेड नेशंस के ऑफिशियल से, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम से खुद राबता करे, उनसे खुद बातचीत करे, और पाकिस्तान का रास्ता, अफगानिस्तान को इमदाद देने के लिए पाकिस्तान का रास्ता भारत के लिए खुला है। भारत ने ये कहा कि नहीं, यूनाइटेड नेशंस के ज़रिए भी नहीं हम देंगे इमदाद, ना ही
پاکستانی ٹرکوں میں امداد جائے گی، بلکہ بھارت یہ چاہتا ہے کہ وہ بھارت کے ہی ٹرکوں میں گندم جو بھی ہے وہ لوڈ ہو اور بھارت سے واگا بارڈر اور یہاں سے پھر پاکستان کے راستے سے افغانستان چلی جائے۔ پاکستان نے بھارت کو ایک تو ورلڈ فوڈ پروگرام یونائٹڈ نیشنز کا آپشن دیا تھا، پھر پاکستانی ٹرکوں کا آپشن دیا تھا، پھر افغان ٹرکوں کا آپشن دیا گیا۔ افغانستان کے عبوری وزیر خارجہ امیر خان متقی نے پاکستان سے رابطہ کیا اور یہ کہا کہ افغانستان ٹرک بھیجے گا اور افغانستان کے ٹرکوں میں جو بھارت کا سامان ہے، امداد ہے، وہ براستہ پاکستان افغانستان آ جائے تو پھر کیسا رہے گا۔ وزیر اعظم عمران خان نے پاکستان نے پازیٹیولی آنسر دیا، جس کا شکریہ ادا کیا افغانستان کی عبوری حکومت نے، طالبان کی حکومت نے، اور یہ بات طے پا گئی کہ افغانستان اپنی امداد جو ہے وہ بھارت سے خود لے کر براستہ پاکستان افغانستان منتقل کر دے گا، اور بھارت بھی اس پر راضی ہو گیا۔ بہرحال بہت ساری پیچیدگیاں تھیں، بہت ساری رکاوٹیں تھیں، بھارت کی جانب سے کافی سارے ڈیمانڈ سامنے آتی رہیں، اس لیے یہ معاملہ جو جتنی جلدی حل ہو جانا چاہیے تھا، جتنی جلدی امداد افغانستان پہنچ جائے اتنا بہتر ہے۔ افغانستان کو جس طرح کے حالات کا اس وقت سامنا ہے تو امداد مدد بہت زیادہ ضروری ہے۔ بہرحال اب پاکستان نے جو کافی ساری رکاوٹیں تھیں، جو ڈیمانڈز تھیں، انہیں مکمل کر کے ایک طریقہ کار طے کر کے بھارت کے حوالے کر دیا۔ بھارت کی جانب سے جو ڈرائیورز کے نمبرز تھے، جو لوگ اس امداد کو لے کر جا رہے ہیں براستہ پاکستان، ان کے نمبروں کا تبادلہ ہوا، ان کی ڈیٹیلز کا تبادلہ ہوا۔ پاکستان نے اب فائنلائز کر کے لسٹ بھارت کے حوالے کر دی۔ 2 ہفتے گزر گئے، لیکن بھارت نے پاکستان کے اس طریقہ کار کا جو کہ بھارت کے مطالبات اور ان کے ڈیمانڈز کے بعد طے کیا گیا تھا، اس کا ابھی تک بھارت نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کی وجہ جو ہے وہ سامنے آ چکی ہے کہ ایران کے وزیر خارجہ عامر عبداللہیان نے بھارت کے وزیر خارجہ جے شنکر سے ٹیلی فون پر بات چیت کی۔ اس بات چیت کے دوران ایک تو افغانستان کی صورتحال پر بات ہوئی، ایران پر پابندیوں کے معاملے پر بات ہوئی، پھر ایران کے وزیر خارجہ نے بھارت کے وزیر خارجہ کو آفر دی کہ وہ چابہار پورٹ، چابہار بندرگاہ کے ذریعے افغانستان کو جو بھی امداد پرووائیڈ کرنا چاہتے ہیں تو چابہار کا راستہ بھارت کے لیے ہمیشہ کھلا ہے۔ ظاہر ہے بھارت نے بہت انویسٹ کر رکھا ہے چابہار پورٹ میں، بھارت اور ایران کے تعلقات بھی بہت بہترین ہیں، تو ایران کے وزیر خارجہ نے بھارت کے وزیر خارجہ کو آفر کی کہ آپ چھوڑیں، اتنی دیر ہوگی آپ بات چیت کر رہے ہیں اور معاملات طے نہیں پا رہے، تو آپ ایسا کریں کہ چابہار کے راستے سے آپ امداد افغانستان کو پرووائیڈ کر دیں۔ اب میں آپ کو بتا دوں کہ گزشتہ ہفتے 2 ہفتے ہو گئے ہیں پاکستان کو وہ طریقہ کار بھارت کو بھیجے ہوئے، اور گزشتہ ہفتے ہی بھارت نے ادویات، جو ویکسین ہے وبا کی، وہ براستہ چابہار پورٹ افغانستان کو پرووائیڈ کی ہے۔ اور اب جس طرح کی خبریں بھارتی میڈیا میں سامنے آ رہی ہیں تو یہ کہا جا رہا ہے کہ بھارت ان فیوچر چابہار پورٹ کا ہی راستہ اختیار کرے گا، استعمال کرے گا افغانستان کو جو امداد ہے اس کی فراہمی کے لیے۔ یہ راستہ بہت لمبا ہے، پہلے چابہار پورٹ بھیجی جائے گی گندم اور امدادی سامان، پھر زمینی راستے کے ذریعے ایران کے راستے سے وہ افغانستان پہنچے گئے۔ بہت لمبا راستہ ہے بھارت کے لیے، لیکن بھارت جو ہے، جس طرح سے بھارت کا بیہیویئر ہے گزشتہ 3 ماہ سے، جس طرح سے معاملات کو بھارت کی جانب سے لٹکایا جا رہا ہے، میرے مطابق جو UN کا آپشن پاکستان نے دیا تھا، وہیں پر اگر آپ ایک اچھی نیت کے ساتھ افغانستان کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ وہیں پر یونائٹڈ نیشنز کے پلیٹ فارم سے یہ امداد ابھی تک افغانستان بھیج چکے ہوتے، لیکن جس طرح سے معاملات کو بھارت نے لٹکایا اور 3 مہینے 4 مہینے تک لٹکاتا رہا، اور جب پاکستان نے تمام بھارت کے جو تحفظات ہیں وہ دور کر دی اور جو بھارت کی ڈیمانڈز ہیں ان کو پاکستان نے تسلیم کیا اور معاملات طے کر دیے تاکہ افغانستان کو امداد مل جائے، اب بھی بھارت کی جانب سے جواب نہ دیا جانا اس بات کی دلیل ہے۔ اور جس طرح سے بھارت کا میڈیا رپورٹنگ کر رہا ہے، یہ میں آپ کو بیک گراؤنڈ میں لائن دکھا رہا ہوں، بھارت کا میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ ان فیوچر بھارت جو ہے وہ امداد یا جو بھی سامان افغانستان کو پرووائیڈ کرنا ہوا وہ براستہ ایران پرووائیڈ کرے گا، جس کا تجربہ گزشتہ ہفتے بھارت کر چکا ہے، اور ادویات، ویکسین جو ہے اس کی ایک کھیپ براستہ چابہار پورٹ افغانستان بھارت بھیج چکا ہے۔ تو یہ ابھی آفیشلی اس وقت جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو آفیشلی بھارت کی جانب سے کوئی جواب پاکستان کو اس طریقہ کار پر
نہیں دیا گیا، نہ ہی واضح طور پر یہ بتایا گیا ہے کہ جی بہت شکریہ، ہم پاکستان کے راستے سے افغانستان کو امداد نہیں دیں گے بلکہ ایران کے راستے سے، چابہار پورٹ کے راستے سے دیں گے۔ تو اس کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ اتنی پارٹیوں بیچ میں آئیں، اس طرح سے طریقہ کار وضع ہوئے اور افغانستان کو ایز سون ایز پاسبل امداد مل جائے اتنا بہتر ہے۔ تو بھارت کی جانب سے جو ہی جواب سامنے آتا ہے کہ وہ کون سے راستے سے افغانستان کو امداد پرووائڈ کرے گا، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔